آبادی کو بریک، برکھا برسنے لگے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بوندہ باندی کا سلسلہ جاری۔ مال روڈ، جیل روڈ، ٹاؤن شپ، ماڈل ٹاؤن اور دیگر علاقے شامل۔ بارش کا نیا سپیل آئندہ دو روز تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات۔ بڑے بھائی کی عیادت کے لیے چھوٹے بھائی کی جناح ہسپتال آمد۔ شہباز شریف کی صحافی سے غیر رسمی گفتگو، کہا اللہ تعالیٰ نواز شریف کے کیس میں کرم کرے گا، انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے۔ کمر کی تکلیف کے باعث اسلام آباد نہ جا سکا، ڈاکٹرز نے جہاز کے سفر سے منع کیا۔ کروانے کے نام پر فراڈ، کاروانے فاطمہ کے نام پر فراڈی 17 لاکھ لے کر غائب۔ ایف آئی اے نے کمال مہربانی کا مظاہرہ کیا، ایک سال بعد مقدمہ درج۔ متاثرین نے انصاف کے لیے ایف آئی اے کے باہر ڈیرے ڈال دیے۔ غیر قانونی تعمیرات کے خلاف ایل ڈی اے متحرک۔ غیر قانونی کمرشل سرگرمیوں پر 6 املاک سیل۔ راون روڈ پر بھی آپریشن، مفاد عامہ پر قائم تعمیرات متعدد مسمار کر دی گئے۔ عوامی شکایات پر فوری ایکشن کی تیاریاں۔ سٹیزن پورٹل پر موصول ہونے والی شکایات 28 فروری تک نپٹانے کی ڈیڈ لائن۔ وزیراعظم سیکرٹریٹ سے مراسلہ جاری۔ اور وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کا فیڈریشن آف پاکستان چیمبر کا دورہ۔ ریجنل چیئرمین، پی سی سی آئی سمیت دیگر عہدیداروں سے ملاقات۔ تجارتی اور معاشی امور پر تبادلہ خیال۔